السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب ساتھی نعت شریف سے پہلے پورے ذوق اور شوق کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كل زمان پر مسلم بادشاہت آپ کی, کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی. ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی. سیدی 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 سیدی. کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی. ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی. سیدی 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 سیدی. چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا. چاند جھک جائے ادب سے نام سن کر آپ کا. جانور جنگل کے کرتے ہیں اطاعت آپ کی. ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی. سیدی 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 سیدی. مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں. مرتبے کیا کیا دیے رب نے شب معراج میں. انبیاء سب مقتدی ہیں اور امامت آپ کی. ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی. سیدی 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 سیدی. بوبکر فاروق عثمان حیدر و حسن و حسین. بوبکر فاروق عثمان حیدر و حسن و حسین. کیسے ناموں سے مرتب ہے جماعت آپ کی. ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی. سیدی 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 سیدی. روز محشر میرے آقا نعت خواں پر ہوں نظر. روز محشر میرے آقا نعت خواں پر ہوں نظر. حوض کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی. حوض کوثر آپ کا ہے اور جنت آپ کی. ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی. سیدی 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 سیدی.
سیدی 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 کس کے بس میں ہے ہوتا آپ کی تعریف کا کس کے بس میں ہے ہوتا آپ کی تعریف کا مختصر یہ ہے کہ قرآن ہے وضاحت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 کل زمانے پر مسلم بادشاہت آپ کی ذرہ ذرہ اس جہاں کا ہے رعیت آپ کی سیدی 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت برکت دے اللہ آواز میں بھی زندگی میں بھی اور اللہ آپ کی ہماری زندگیوں کو قبول فرمائے